अज़ीज़ नाज़रीन, मयारी उर्दू में आपका दिली खैर मकदम है। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। नाज़रीन, आज हम लोग देखेंगे रस्म व रिवाज की पाबंदी के नुकसानात के हवाले से अहम तफसीली सवाल जवाब को, जो कि आपके इम्तिहान के हवाले से काफ़ी अहम है। इससे कबल आपने रस्म व रिवाज की पाबंदी के नुकसानात की क़ीरत और वजाहत को देखा था। इस मजमून को मैंने दो हिस्सों में तकसीम कर दिया था, हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम। उम्मीद है कि आपने इन दोनों हिस्सों को देखा है। अगर आप नहीं देखे हैं तो इसे पहले देख लीजिए, क्योंकि मैं तो कोशिश करूंगा कि इम्तिहानी नुक्ता नज़र से जो भी अहम सवालात हैं उसे हल कर दूं। लेकिन खुदा न खास्ता अगर कोई ऐसा सवाल आ गया जिसे मैंने हल नहीं कराया और आप तैयार नहीं किए थे, तो उस सूरत में मतन की वजाहत जो आप समझे हैं वही काम आएगा। इसलिए आप मतन को समझ जाइए अच्छे से, ताकि अगर उस हवाले से कभी सवाल आए तो आप जवाब देंगे। इसके अलावा अगर मतन को आप समझते हैं तो आपके इल्म में इजाफा तो होगा ही, तो उसे आप देख लीजिए। और आज हम लोग देखेंगे रस्म व रिवाज की पाबंदी के हवाले से अहम तफसीली सवाल को। इससे कबल बाब अव्वल को पढ़ा दिया गया है, उसे भी आप देख लीजिए। प्ले लिस्ट में जाइए, तमाम वीडियोज़ अवेलेबल है। तो आइए देखते हैं आपके इम्तिहान में इस मजमून से कौन सा अहम सवाल आ सकता है। इम्तिहानी सवाल का नमूना है ये सवाल कुछ इस तरह से पूछा जा सकता है कि मजमून रस्म व रिवाज की पाबंदी के नुकसानात का खुलासा लिखिए। या तो सीधा सीधा खुलासा पूछा जा सकता है, या इसमें ये हो सकता है कि मजमून रस्म व रिवाज की पाबंदी के नुकसानात का मरकज़ी ख्याल, ठीक है, नुकसानात का खुलासा या मरकज़ी ख्याल या तनक़ीदी जायज़ा, ये तीनों लफ्ज़ इसमें आ सकता है। खुलासा, मरकज़ी ख्याल, तनक़ीदी जायज़ा, ये तीनों अल्फाज जो हैं एक ही हैं, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा जो दूसरा अंदाज़ हो सकता है वो ये है कि रस्म व रिवाज की पाबंदी के क्या क्या नुकसानात हैं लिखिए। सीधा, ठीक है, कि रस्म व रिवाज की पाबंदी के क्या क्या नुकसानात हैं वो लिखिए। या ये हो सकता है कि रस्म व रिवाज की पाबंदी के सर सैयद के मुताबिक क्या क्या नुकसानात हैं उसे अपनी ज़बान में लिखिए। या फिर मजमून रस्म व रिवाज की पाबंदी के नुकसानात में सर सैयद अहमद ख़ान ने जिन बातों को पेश किया है उसे अपनी ज़बान में लिखिए। तो ये तीन तरीक़े हैं जिनमें इस सवाल को बनाया जा सकता है। मैंने जैसा कि कहा, खुलासा, तनक़ीदी जायज़ा, मरकज़ी ख्याल, ये लफ्ज़ तो बदल ही सकता है। इसके अलावा ये और दो अंदाज़ है जिसमें पूछा जा सकता है इसके हवाले से। कुल्ली तौर पर बात यही है कि आपसे खुलासा पूछा जाएगा, तो आप इस सवाल का जवाब इस तरह देंगे। इसके जवाब को देखने से पहले गुजारिश ये है कि वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों अहबाब से इस वीडियो को साझा कीजिए और बताइए आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है कि नहीं। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए, मुझे अच्छा लगेगा। तो अगर आपसे ये सवाल पूछ लिया जाए तो इसका जवाब आप कुछ इस तरह लिखिएगा। चूँकि मैंने मजमून को समझा दिया है, इसलिए खुलासे को मैं अच्छे से नहीं समझाऊँगा, सरसरी तौर पर निकल जाऊँगा ताकि तवील वीडियो ना हो जाए। और अगर आपको समझना हो, कहीं पर पेचीदगी आ जाए, परेशानी आ जाए, तो आप वजाहत की वीडियो को देख लीजिएगा। तो आपको लिखना है कि सर सैयद अहमद ख़ान ने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा कौम की खिदमत में गुजारा, मुल्क व मिल्लत की समाजी, अखलाकी और इल्मी हालात सुधारने के लिए बड़ी कोशिशें की। सर सैयद अहमद ख़ान जो है वो, उनको जब आप पढ़ेंगे उनकी ज़िंदगी को, अगर मुमकिन हुआ, मुनासिब लगा मुझे, तो हालात ज़िंदगी पे भी वीडियो बनाऊँगा। तो उनकी जो ज़िंदगी है वो हमारी कौम, ख़ास तौर से मुसलमानों के लिए इन्होंने सर्फ कर दी, बेइंतहा कोशिशें की। इनकी खिदमत आप देखेंगे तो बहुत आप पसंद करेंगे इन्हें। बहरहाल तो मतलब उस ज़माने में मुसलमान जो है समाजी, अखलाकी, इल्मी तौर पर काफ़ी पीछे हो गए थे ना, तो उसको आगे लाने के लिए बहुत सी कोशिशें की। रस्म व रिवाज की पाबंदी के नुकसानात इसी कबील का मजमून है और इन्होंने लिख करके हालात सुधारने की कोशिश की ज़्यादातर। तो जब इस कोशिश में एक अहम हिस्सा ये रस्म व रिवाज की पाबंदी के नुकसानात, ये जो मजमून है वो भी कबील माने इसी अंदाज़ का ये मजमून है। इसमें इन्होंने बग़ैर सोचे समझे और बग़ैर गौर व फिक्र के रस्म व रिवाज के पाबंद होने के नुकसानात को बड़े ही नाक़ीदाना और आलिमाना अंदाज में पेश किया है। यानी कि ये लबे-लुबाब है इस मजमून का कि इन्होंने, अगर आप बग़ैर सोचे समझे रस्म व रिवाज की पाबंदी करते हैं तो इसके जो नुकसानात है उसको इन्होंने बहुत ही, यानी कि तनक़ीद करते हुए कि इसके सही पहलू और गलत पहलू को रेफरेंस के साथ जो है समझाया है, ठीक है। सर सैयद ने इस मजमून का आगाज़ दुनिया के बड़े बड़े हकीमों के अक़वाल से किया है, जिसकी रोशनी में वो कहते हैं कि जिस समाज में भी
معاشرت کا قاعدہ پچھلی روایتوں اور رسم و رواجوں پر مبنی ہوگا، اس سماج کی ترقی و خوشحالی ختم ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ وہ ہو گیا ہے ترقی کے بعد، یہاں پہ وہ کے واو کے بعد ہے نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، صرف واو، ترقی وہ خوشحالی، وہ سے مراد ہے اور، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو آپ دیکھیں گے کہ آغاز میں کہتا نا کہ دنیا کے بڑے بڑے حکیموں سے بات لے کر کے اخذ کر کے لکھتا ہوں، تو ان کے کہنے کا مقصد یہی تھا نا کہ اگر کسی بھی سماج میں اگر رسم و رواج پر اگر اس سماج کا اگر قاعدہ ہو تو وہ سماج ترقی نہیں کر سکتا، وہ سماج میں خوشحالی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ ان کے کہنے کا مطلب تھا ان دونوں جو اقوال ہیں اس کی روشنی میں۔ اگلے سلائیڈ کو دیکھیے۔ بغیر غور و فکر رسومات کی پابندی کرنے سے، چاہے وہ رسومات اچھی ہی کیوں نہ ہوں، لوگوں کی وہ صفتیں جسے خدا نے ہر آدمی کو عطا کی ہیں وہ تباہ ہو جاتی ہیں۔ ایسے لوگ بندر کے مانند ہوتے ہیں جو صرف دوسروں کی نقل کرتے ہیں۔ سر سید مزید کہتے ہیں کہ ہمارے عہد میں، اب دیکھیے وہاں پہ انہوں نے ایک اور بھی مطلب جو نقصان ہے اسے بتایا کہ اگر آپ بغیر سوچے سمجھے کریں گے نا کام تو بندر کے مانند ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو صلاحیتیں دی ہیں اشرف المخلوقات کے طور پہ وہ ختم ہو جائیں گی۔ بندر کیا کرتا ہے کہ دوسروں کو دیکھ کر کے نقل کرتا ہے، اسی طرح آپ بھی ہم بھی نقل کریں گے صرف دوسروں کو دیکھ کے، کہ جس طرح آپ پڑھتے ہیں اگر ہم بھی پڑھیں گے تو ظاہر سی بات ہے ہم انسان رہیں کہاں، ہم تو بندر ہو گئے۔ یعنی کہ نقالی، صرف نقالی نہیں نا، اپنا دماغ بھی لگانا چاہیے، اپنی عقل کا بھی استعمال کرنا چاہیے۔ سر سید مزید کہتے ہیں کہ ہمارے عہد میں اعلیٰ سے ادنا تک سبھی رسم و رواج کے ایسے پابند ہیں جیسے کسی ظالم حاکم کے محکوم ہوں۔ کوئی شخص یا کوئی فرقہ اپنے اندر چھپی صلاحیتوں کو ابھارنے کی کوشش نہیں کرتا، بلکہ سب اپنے سے برابر یا اعلیٰ کی نقالی میں لگے رہتا ہے۔ اچھا، یہاں پہ نا لگے رہتے ہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ ابھی میں دیکھ رہا ہوں، پروف ریڈنگ نہیں کیا تھا، اس وجہ سے یہاں پہ یہ دو غلطیاں آ گئیں۔ لگے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ جمع کا صیغہ ہے تو لگے رہتے ہیں، یعنی کہ کوئی بھی انسان یا کوئی بھی فرقہ جو ہے نا اپنے اندر کی خوبی یا خرابی کو نہیں دیکھتا ہے، سب بس یہ دیکھ رہا ہے کہ میرے سے اعلیٰ یا میرے سے برابر جو لوگ ہیں وہ کیا کر رہے ہیں، وہ کس رسم کو مان رہے ہیں، کس ریتی رواج کو فالو کر رہے ہیں، ویسا ہی کریں گے، اسی میں اس کی شان ہے۔ تو یہ جو ہے نا مطلب بندر کے مانند ہے، یہ انسانی صفت تو نہیں ہے، کم سے کم یہ انسانوں کے کرنے کا کام نہیں ہے، سر سید کہتے ہیں۔ اگلے سلائیڈ کو دیکھیے۔ اندھی تقلید ہر سماج میں انسانوں کی جودت طبع اور قوت طبع، یعنی کہ طبیعت کی جو تیزی ہے اور طبیعت میں جو کسی چیز کو ایجاد کرنے کی طاقت ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ مخالف رہتی ہے۔ یعنی کہ اگر آپ اندھی تقلید کریں گے تو ان چیزوں میں آپ دیکھیں گے کہ کمی آ جائے گی، کمزوری آ جائے گی، اور یہی ان کی تنزلی کا سبب بھی بنتی ہے۔ یعنی کہ کسی بھی سماج یا انسان کی جو تنزلی ہوتی ہے وہ یہ اس لیے کیونکہ وہ اندھی تقلید کرتے ہیں۔ اندھی تقلید کرنے سے انسانوں کا بھی زوال ہے اور سماج کا بھی زوال ہو جاتا ہے۔ مثلاً اب مثال بھی دیے ہیں ان میں، تو یہاں پہ بھی لکھنے کی ضرورت ہے۔ مثلاً ان مشرقی ممالک کو دیکھیے جہاں رسم و رواج کی اندھی تقلید ہے، کیسا ابتر اور ذلیل حال ہے۔ جہاں مشرقی ممالک سے مراد ہے ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، یہ وہ ممالک ہیں جہاں پہ اندھی تقلید زیادہ تر ہے۔ تو اندھی تقلید ہونے کی وجہ سے حالات بہت خراب ہیں، خاص طور سے مسلمانوں کے حالات کو دیکھ لیجئے، بہت خراب ہیں۔ آخر میں سر سید کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ رسم و رواج کی پابندی نہیں کرنی چاہیے، سرے سے نہیں، مطلب منع نہیں کرتے ہیں وہ، کچھ مطلب وہ کہتے ہیں کہ رسم و رواج کی پابندی کیجیے لیکن عقل کا استعمال کیجیے، سمپل سی بات ہے۔ کہتے ہیں کہ کرنی تو چاہیے لیکن اگر اس میں کچھ غلط ہو تو اسے ترک کر دینا چاہیے، اور اگر کچھ قابل اصلاح ہو تو درست کرنا چاہیے، اور اگر کہیں کوئی اچھی رسم ہو تو اسے قبول کر لینی چاہیے۔ یعنی کہ اصلاح کی ضرورت ہے تو اصلاح کر دیجئے، رد کرنے کی ضرورت ہے تو رد کر دیجئے، اور قبول کرنے کی ضرورت ہے تو قبول کر لیجئے۔ مطلب لکیر کا فقیر بن کے مت رہیے کہ نہیں ہمارے آباء و اجداد یا زمانہ قدیم سے کوئی چیز ہوتی آ رہی ہے تو اس پر ہم اسی طرح عمل کریں گے، ضروری نہیں ہے۔ ایسا اس وقت ہو سکتا ہے جب لوگ تعلیم یافتہ ہوں گے، زمانے کی تحقیق اور رجحان کو سمجھنے کے قابل ہوں گے، اور پھر جب عقل پختگی کو پہنچ جائے تو سماج کی اصلاح کا بیڑا اٹھائیں گے۔ اور یہ جو اصلاح مطلب کسی ریتی رواج میں یا رسم میں اصلاح اس وقت ہو سکتی ہے، یا اسے رد اس وقت کیا جا سکتا ہے، یا قبول اس وقت کیا جا سکتا ہے جب انسانوں کے اندر میں تعلیم اور سمجھ بوجھ ہوگی۔ انسان جب تحقیق
کریں گے, انسان جب کھوج کریں گے, تلاش کریں گے, خود اپنی عقل کا استعمال کریں گے, تب جا کر کے ایسا ممکن ہے. صرف اگر ہم سوچیں گے کہ دوسرے کو دیکھ کر کے کچھ کرنا چاہیں تو ممکن نہیں ہے. اگلے سلائیڈ کو دیکھیے. المختصر سر سید کا یہ اصلاحی مضمون ہر قوم بالخصوص مسلمانوں کے سوئی ہوئی کاہل عقل کو جگانے کے لیے تخلیق کی گئی. اس میں تلخ لہجے میں کہا گیا ہے کہ اندھی تقلید سے قوم و ملت تباہ ہو جاتی ہے. تو یہاں پہ تو یہ آپ کے امتحان کے حوالے سے یہ جواب ختم ہو جاتا ہے. تو اسے میں اگر لب لباب سمجھا دوں تو سر سید کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے سماج میں جو بھی ریتی رواج ہے یا رسم ہے اس پر آپ عمل ضرور کیجئے, لیکن بغیر سوچے سمجھے مت کیجئے. اس پر غور کیجئے, اس کے حوالے سے تحقیق کیجئے کہ وہ مناسب ہے کہ نہیں, آپ کے حالات کے مطابق ہے کہ نہیں. اگر نہیں ہے تو اسے چھوڑ دیجئے, اگر اس میں اصلاح کی ضرورت ہے تو اصلاح کر لیجئے, یا اگر آپ کے وقت میں کوئی نئی چیز ہے, کوئی رسم ہے, کوئی ریتی رواج ہے تو اسے قبول کر لیجئے جو آپ کے لیے فائدہ بخش ہوں. مگر بندر کی طرح اندھی تقلید کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس سے انسانی سماج اور خود انسانوں کا زوال ہو جاتا ہے. یہ لب لباب ہے. امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے, اور یہ آپ کے امتحان میں اگر آتا ہے تو آپ اسے اس طرح لکھیے, انشاءاللہ آپ مکمل نمبرات بھی حاصل کریں گے. آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں احباب سے ساجھا کیجیے تاکہ وہ بھی اس سے استفادہ کرے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.